बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम, फेथ इनसाइट से मैं हूँ आपका मेज़बान नासिर महमूद। मुहर्रमुल हराम के सिलसिला में हमने सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर गुफ्तगू का आगाज़ किया है। पिछली एक दो वीडियोज़ भी इसी सिलसिला में थीं। आज की वीडियो प्रॉपरली इस सवाल को एड्रेस करने के लिए है कि बाकी इतनी ज़्यादा शहादतें हुईं, वो इतनी मशहूर क्यों नहीं हैं जितनी शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मशहूर हो गई। इस सवाल में बाज़ लोग तो एक सवाल करते हैं समझने की नीयत से, और बाज़ लोगों के ज़हनों में एक एतराज़ होता है और वो एतराज़ की सूरत में करते हैं। मैंने अभी देखा ज़ुल्हज गुज़रा तो उसमें सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत या सैयदना उस्मान गनी ज़ुन्नूरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत पर कुछ लोगों ने लिखे ब्लॉग्स, फेसबुक पर भी मैंने पढ़ा, किसी ने मुझे व्हाट्सएप भी किया, और लोग इसका आपस में कंपैरिजन करते हैं। हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ऊपर जो मज़ालिम हुए उनको बड़े दर्दनाक अंदाज में बयान करते हैं। जी ठीक है जी, करबला में हुआ तो यहाँ भी हुआ था, करबला में अगर ये हुआ था तो यहाँ पर भी हुआ था, प्यास यहाँ पर भी थी, तो इसको क्यों नहीं बयान किया जाता। बाज़ लोगों के जहनों में तो ये जेन्युइन सवाल है, बाज़ एतराज़ात हैं। एतराज़ करने वालों का कोई जवाब नहीं है। एतराज़ करने वाले समझना नहीं चाहते, वो आप उनको एक जवाब दें वो एक दूसरी बात निकाल लेंगे जिसका ना कोई सर ना पैर। लेकिन जिसको अल्लाह ने क़ल्ब सलीम अता किया, जिसको अल्लाह ने फ़ितरत सलीमा अता की, वो इस बात को मानेगा कि जितनी तकालीफ़, जितना दर्द, जितनी शिद्दत, जितनी अज़ियत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत में इकट्ठी की गई, किसी और शहादत में इतनी तकलीफ़ें मौजूद नहीं हैं। इमाम हुसैन अकेले शहीद नहीं हुए, किसी और शहीद का देख लें जो मैदान जंग में शहीद हुए या मुसल्ले पर शहीद हुए या अपने घर में शहीद हुए, जो भी शहीद थे वो अंबिया में, सहाबा में, उनकी अकेली अपनी जान थी या जिहाद के दौरान लड़ते हुए शहीद हो गए। मगर यहाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपनी शहादत से पहले तमाम तकालीफ़ जो रब ज़ुल जलाल ने किसी भी आजमाइश के बयान में बयान की हैं, वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ़ि वल जू'i व नक़्सिम मिनल अम्वालि वल अनफ़ुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन, ये जितनी इब्तिलाएँ अल्लाह ने बयान की कि जितनी तकलीफ़ें, मुश्किलात किसी सब्र करने वाले पर आ सकती हैं, वो सारी की सारी तकालीफ़, वो सारी की सारी मुसीबतें, वो सारी की सारी इब्तिलाएँ तन्हा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत में इकट्ठी हो गईं। आपके सामने आपकी औलाद शहीद हुई, आपके हाथों में आपका 6 माह का बच्चा शहीद हो गया, आपको अपने भांजों भतीजों की लाशें उठानी पड़ी, आपको प्यास का भी सामना करना पड़ा, अपने घर वाली बीबियों की फ़िक्र भी आपके सामने थी। नाज़रीन कराम, जितना दर्द और अज़ियत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत में इकट्ठा हुआ, किसी और शहादत में ना इतना दर्द है ना इतनी अज़ियत है। लेकिन हर शहीद को अल्लाह आला दर्जात अता फ़रमाए, उनके अपने अपने मकामात हैं। लेकिन फिर भी इसके बावजूद अगर कोई ये कहे कि इतनी ज़्यादा मशहूर क्यों हो गई उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, तो आज की नशिस्त में उसका जो जवाब देना चाहता हूँ वो ये है कि इसको किसी एक फ़िरके, किसी गुरूह, किसी इंसान ने मशहूर नहीं किया, ना इसको किसी सुन्नी ने मशहूर किया, ना इस शहादत को किसी शिया ने मशहूर किया। शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मशहूर कर दिया ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में कई शहादतों की ख़बरें दी हैं। आका अलैहिस्सलाम ने सैयदना फ़ारूक आज़म की शहादत, सैयदना उस्मान गनी ज़ुन्नूरैन की शहादत, इन शहादतों की ख़बरें दी आका ने कि ये शहीद होंगे। हज़रत उस्मान गनी को बश्शिरहु बिल जन्ना अला बलवा तुसीबुहु, मुसीबत और परेशानी और जो तकलीफ़ें हुई उनकी बिशारत भी दी। सैयदना फ़ारूक आज़म के बारे में बताया कि ये शहीद हैं। फ़इन्नमा, जब ओहद हरकत करने लगा, आका ने फरमाया था, ए ओहद रुक जा, फ़इन्नमा अलैका नबिय्युन व सिद्दीक़ुन व शहीदान, तेरे ऊपर एक नबी, एक सिद्दीक़ और 2 शहीद हैं। आका ख़बरें देते रहे, मगर जो तफसीलात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत की बयान की हैं, वो किसी एक शहीद के लिए भी नहीं बयान की। आका अलैहिस्सलाम ने इमाम हुसैन की विलादत मुक़द्दसा के होते ही ये ख़बरें अपने अहले बैत अतहार को, अपनी अज़वाज मुतहरात उम्महातुल मोमिनीन को देनी शुरू कर दी, और हुज़ूर अलैहिस्सलाम के पास फ़रिश्ते आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताने लग गए कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपका ये बेटा शहीद कर दिया जाएगा। इस सिलसिले में कोई 2-3 अहादीस मैं आपके सामने रख देता हूँ ताकि आपको तसल्ली हो जाए कि ये शहादत किसी गुरूह की या किसी फ़िरके की शहादत नहीं है कि वो इसको मनाए, ये शहादत इंसानियत के लिए है।
یہ شہادت عالم اسلام کے لیے ہے، یہ شہادت خدا کے قانون کی سربلندی کے لیے ہے، یہ شہادت اللہ کے نظام کی سربلندی اور اس زمین پر اللہ کے نظام کے قائم کرنے کے لیے ہے۔ اور جب بھی دنیا ظلم کے خلاف اٹھے گی اسی شہادت سے جرت اور استقامت لے کر اٹھے گی۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس فرشتے آ کر حضرت امام حسین کی شہادت کی خبریں دیتے تھے، امام حسین کی شہادت کی جگہ کا تعین کرتے تھے، امام حسین کی شہادت جس زمین کربلا میں ہوئی اس کی مٹی آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیتے تھے۔ اور یہ ایک بار نہیں، بار بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں یہ معاملہ ہوا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ ایک روایت ہے جس کو امام طبرانی نے روایت کیا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وعلیہ السلام داخل ہوئے، حالانکہ وَهُوَ يُوحَىٰ إِلَيْهِ حضور علیہ السلام پر وحی نازل ہو رہی تھی۔ فَنَزَا عَلَىٰ رَسُولِ اللَّهِ وَهُوَ مُنْكَبٌ وَلَعِبَ عَلَىٰ ظَهْرِهِ کہتی ہیں کہ یہ حضور علیہ السلام کی پشت مبارک پر جست لگا کر چڑھ گئے، حضور علیہ السلام کے جسم اقدس پر بیٹھ گئے، جبکہ آقا لیٹے ہوئے تھے اور آپ کی پشت مبارک پر امام حسین کھیلنے لگے۔ فقال جبریل جبریل علیہ السلام نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اتحبہ یا محمد، اے محمد کیا آپ اس سے محبت کرتے ہیں؟ قال جبریل وما لی لا احب ابنی، اے جبریل کیا بات ہے، کیوں نہ میں اپنے بیٹے سے محبت کروں؟ تو انہوں نے کہا ان امتک ستقتلہ من بعدک فمد جبریل یدہ فاتاہ بتربۃ بیضاء، یہ خبر دی کہ آپ کی امت آپ کے بعد آپ کے اس بیٹے کو شہید کر دے گی، اور پھر اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور سفید مٹی اس زمین کی لا کر دی اور کہا فی ہذہ الارض یقتل ابنک ھذا یا محمد، اس زمین میں اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ کا یہ بیٹا شہید کیا جائے گا۔ اور آپ کے بعد اس زمین کا نام بھی بتایا جبریل علیہ السلام نے، فرمایا اسمہا الطف، اس زمین کا نام، جگہ کا نام یہ الطف ہے۔ جب جبریل چلے گئے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاس سے تو خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضور علیہ السلام باہر آئے، وَالتُّرْبَةُ فِي يَدِهِ، اور وہ مٹی حضور کے ہاتھ میں تھی، یبکی، میرے آقا رو رہے تھے، اور کہا یا عائشہ، کہا اے عائشہ ان امتی ستفتن بعدی، میری امت میرے بعد آزمائی جائے گی۔ ثم خرج الى اصحابہ، پھر آقا اپنے اصحاب کی طرف باہر نکلے، فیہم علی و ابو بکر و عمر و حذیفۃ و عمار و ابو ذر وہو یبکی، حضور اپنے صحابہ کے سامنے آئے اور میرے آقا رو رہے تھے۔ آج بعض لوگوں کو یہ بھی بڑی مصیبت ہے نا کہ ذکر شہادت پر رونا کہاں ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس شہادت کے وقوع پذیر ہونے سے پہلے روتے تھے۔ جب یہ ظلم زمین پر بپا ہو چکا تو کون سا مومن ہے جس کو اللہ نے دل عطا کیا ہو اور وہ روتا نہ ہو؟ جس کے سینے میں بھیڑیے کا دل ہو اور پتھر ہو وہ نہ روئے ایک الگ بات ہے، مگر جس کو اللہ نے دل عطا کیا وہ یقیناً اس پر روتا ہوگا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ان صحابہ کو بیان کیا، انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کو کس چیز نے رلا دیا؟ آقا نے فرمایا اخبرنی جبریل ان ابنی الحسین یقتل بعدی بارض الطف وجاءنی بهذه التربة واخبرنی ان فیہا مضجعۃ، آقا نے فرمایا مجھے جبریل نے یہ خبر دی ہے کہ یہ میرا بیٹا حسین میرے بعد ارض طف یعنی کربلا میں شہید کر دیا جائے گا، اور میرے لیے وہ یہ مٹی لایا ہے، اور اس نے بتایا کہ یہ اس مٹی والی زمین حسین کی شہادت گاہ ہے۔ ایسے ہی احادیث ہیں، امام طبرانی نے روایت کیا کہ حضور علیہ السلام نے ایک اور موقع پر حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ مٹی عطا کر دی تھی، اور انہوں نے کہا تھا اے ام سلمہ ان یومن تحولین دمن لیوم عظیم، فرمایا تھا کہ اس کو اپنے پاس رکھ لو، اذا تحولت هذه التربة دمن فعلمی ان ابنی هذا قد قتل، جب یہ مٹی خون میں بدل جائے تو سمجھ لینا میرا یہ بیٹا شہید کر دیا گیا۔ اور سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے ایک برتن میں رکھ لیا تھا اور دیکھتی رہتی تھیں اور کہتی تھیں ہر روز کہ بے شک جس دن یہ مٹی خون میں بدل جائے گی وہ بہت ہی بھاری دن ہوگا۔ ایسے ہی سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سن 60 ہجری کا بھی بتا دیا تھا۔ اب یہ بات دیکھیں، رسول اللہ نے کسی ایک شہادت کی بھی اتنی تفصیلات نہیں بتائیں جتنی تفصیلات شہادت امام حسین کی بتا دیں۔
اب اگر کسی کو شہرت شہادت امام حسین پر اعتراض ہے تو وہ براہ راست رسول اللہ پر اعتراض کرے کہ حضور علیہ السلام نے اتنی شہادتیں چھوڑ کر ان کا اتنا ذکر نہیں کیا، تو اس ایک شہادت کا اتنا ذکر کیوں کر دیا؟ یہ سوال کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، میرے آقا اس کا جواب دے رہے ہیں۔ حضور علیہ السلام نے حضرت ام سلمہ سے کہا کہ اے ام سلمہ، یقتل حسین بن علی علی رأس 60 من مہاجرتی، اے ام سلمہ میری ہجرت کے 60ویں سال کے پورے ہونے پر میرے اس بیٹے حسین کو شہید کر دیا جائے گا۔ اس حدیث پاک کو امام طبرانی، امام دارمی نے روایت کیا، اور پھر انہوں نے کہا، امام دارمی نے ایک لفظ کا اضافہ کیا کہ حین یعلو القطیر الشیب، کہ اس وقت جب ایک اوباش نوجوان چڑھ دوڑے گا میری امت کے اوپر اور میری خلافت پر۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو اوباش جوان کہا ہے۔ میں جب یزید کے آگے کوئی بیان کروں گا تو انشاءاللہ یہ بات بتاؤں گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ساری خبریں آقا دو جہاں نے اپنے وصال پاک سے پہلے دے دی تھیں، اور امام مسلم نے اس کو روایت کیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے ہی مدینہ کی گلیوں میں پھرتے تھے اور دعا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من رأس 60 سنۃ و امارت الصبیان، اے اللہ سن 60 ہجری اور نوجوان لڑکوں لونڈوں کی حکومت کے قائم ہونے سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ لوگ حیران تھے کہ حضرت ابو ہریرہ سن 60 ہجری کے خاتمے سے کیوں پناہ مانگتے ہیں، اور جب سن 60 ہجری کا خاتمہ ہوا، کربلا بپا ہوئی، تو لوگوں کو اندازہ ہوا کہ سیدنا ابو ہریرہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ خبر دے دی تھی، اور وہ یہ اپنی آنکھوں سے دیکھنا نہیں چاہتے تھے۔ اس سے حضور علیہ السلام دکھی تھے، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کا دکھ تھا، لہذا امت اس دکھ رسول اللہ کے دکھ کو بانٹ رہی ہے حضور کے ساتھ، اور امت جو اس پر رو رہی ہے، قیامت تک لوگ اس پر روتے رہیں گے۔ یہ سیدہ عالم کے دکھ میں شریک ہو رہے ہیں، سیدنا مولا علی المرتضیٰ کے دکھ میں شریک ہو، اس میں لوگ سیدنا امام حسین کے دکھ میں، سیدہ زینب کے دکھ میں شریک ہو رہے ہیں، اور قیامت تک ہوتے رہیں گے۔ اللہ ان تمام روحوں کو عظیم اجر عطا فرمائے جنہوں نے اسلام کی خاطر وہ قربانی دے دی جس کا کوئی تصور نہیں کر سکتا۔ اللہ ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دین کی محبت نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔